बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आपको ऐसे ही खुश रखे। दोस्तों, अशफाक अहमद साहब फरमाते हैं कि ये वाकया उस वक्त का है जब बर्रे सगीर पर बरतानवी राज था, यानी हमारे हिंदुस्तान पर अंग्रेजों का राज हुआ करता था। उस जमाने में लाहौर के दो इशाअती इदारे बहुत मशहूर थे। पहला इदारा तो दरसे कुतुब का काम करता था, जिसके मालिक महसर अख्तर चांद एंड कपूर थे, जबकि दूसरा इदारा गैर मुस्लिमों का था। मगर इस इदारे के मालिक पंडित नवल किशोर जी थे, जो कुरान मजीद की प्रिंटिंग और प्रकाशन का काम किया करते थे। इसी इदारे के मालिक नवल किशोर जी ने कुरान पाक के एहतराम का ऐसा मियार मुकर्रर किया था जो किसी दूसरे इदारे को नसीब ना हो सका। नवल किशोर ने ये सब कैसे किया? पहले तो इसने पूरे पंजाब से आला दर्जे के हाफिजे कुरान को इकट्ठा किया और इनको मुंह मांगे तनख्वाह पर रखा। उस वक्त के चंद हिंदू और अंग्रेज नवल किशोर जी के इस काम से खुश नहीं थे। कई बार इन्हें ताने मिले कि तुम हिंदू होकर तुम ये मुसलमानों का काम करते हो। तुम हिंदू हो या मुस्लिम, तुम हिंदुओं की मुकद्दस किताब गीता को पब्लिश करो। लेकिन ये ऐसा वाहिद मर्द मुजाहिद था जिसने अंग्रेजों और दीगर हिंदू पंडितों से मात खाने की बजाय उनसे साफ तौर पर बोल दिया और ऐलानिया तौर पर कहा, मैं बेशक हिंदू हूँ, लेकिन मुझे कुरान के पाकी का ख्याल भी है और मुझे पता है कि मुझे गीता को पब्लिश करना है या कुरान शरीफ को करना है। अफसोस की बात तो ये है कि उस वक्त के चंद नाम निहाद मुसलमान, उन्होंने इस पंडित से मुंह मांगी रकम मांगी, जितनी एक पंडित की महीने की तनख्वाह होती है। इन नाम निहाद मुसलमानों ने एक दिन का अपना इतना पैसा लिया, बजाय इस बात पर शर्मिंदा होने के। नवल किशोर जी ने इनको इतने पैसे दे दिए और दीगर तंजीमों के साथ जो लड़ाई झगड़े, जो विवाद हुए, वो अलग थे। ये अकेला ऐसा शख्स था जो कहने को तो हिंदू था, लेकिन किसी भी अच्छे मुसलमान से कम ना था। इसकी कुरान से मोहब्बत का अंदाजा इस बात से भी लगाया जा सकता है कि उस वक्त के सबसे बड़े पंडित ने इसे गीता को पब्लिश करने के लिए कुरान शरीफ की निस्बत 3 गुना ज्यादा पैसा दिया और 10 गुना ज्यादा मुनाफा देने की भी पेशकश की। लेकिन ना तो अंग्रेज सरकार इसे खरीद सकी और ना दीगर हिंदू पंडित जो कि इस नवल किशोर जी को खरीद सके। हर तरफ से धमकियां मिल रही थी, बाजारों से बोलियां तक लगी, लेकिन अल्लाह ताला ने इस हिंदू पंडित के दिल में इस कदर रहम और मोहब्बत डाल दी थी कि ये सब कुछ बड़े सब्र से बर्दाश्त करता रहा, लेकिन कुरान शरीफ को छापने से पीछे नहीं हटा। एक दफा तमाम हिंदू पंडितों ने मिलकर अंग्रेज सरकार से कहा कि इसके दफ्तर को बंद किया जाए, क्योंकि उस वक्त हिंदुओं की वहाँ पर पॉपुलेशन ज्यादा थी और हिंदू पंडितों का एक रोब और दबदबा था, जिसकी वजह से अंग्रेज सरकार ने इनकी प्रिंटिंग प्रेस के खिलाफ एक्शन लेने के लिए एक मंसूबा बनाया। नवल किशोर जी को कई दफा मुख्तलिफ थानों की पुलिस उठाकर ले जाती, कभी उनको डराया धमकाया जाता तो कभी इनको मुंह मांगे पैसे की पेशकश की जाती। लेकिन ये सब हिंदू पंडित और अंग्रेज सरकार भी जब इन्हें खरीद ना सके और ना इन्हें तोड़ सके तो इन्हें धमकी दी गई कि तुम्हारे इस प्रिंटिंग प्रेस को हम आग लगा देंगे। लेकिन ये ऐसा मर्द मुजाहिद था जिसने हर किस्म के हालात बर्दाश्त किए और डटा रहा, किसी के आगे झुका तक नहीं। एक दफा नवल किशोर जी से किसी ने पूछा कि अब सारी सरकार आपके खिलाफ है, सारे हिंदू आपके खिलाफ है, आपको डर नहीं लगता, आपको खौफ नहीं आता, क्या आपको अपनी जिंदगी से प्यार नहीं है? तो नवल किशोर जी के जवाब ने हर मोमिन के लहू को गर्म कर दिया और कहने लगे कि मुझे खुद से नहीं पता कि ये सब क्या, कैसे, क्यों हो रहा है। मैं बस अपने इरादे पर कायम हूँ, मेरी नीयत साफ है। और बेसाख्ता कहने लगा कि ये सब ताकत मुझे ऊपर वाला अता फरमाता है, वरना मेरी छोटी सी जान इतनी बड़ी सरकार और हिंदुओं से किस तरह निपट सकती है। लेकिन हैरानगी की बात ये थी कि इसके ईमान को कोई भी हिला ना सका। हालांकि बजाय हिंदुओं के कोई कम अकल और कम ईमान का अगर मुसलमान भी होता तो शायद वो डर के मारे या पैसों की लालच में आकर अपनी इस प्रिंटिंग प्रेस को अंग्रेज सरकार या हिंदुओं के मुताबिक चलाना शुरू कर देता। लेकिन अल्लाह ताला के अपने बंदों से अपने अहकामात की पासदारी करवाना एक राज है और इस राज को हर कम अकल और कमजोर ईमान वाला शख्स नहीं पा सकता।
اس کے علاوہ اس ادارے میں قرآن مجید کے احترام کا یہ عالم تھا کہ جہاں قرآن مجید کی جلد بندی ہوتی تھی وہاں پر کسی بھی شخص کو جوتے کے ساتھ داخل ہونے کی اجازت نہیں تھی، چاہے وہ کوئی بھی امیر غریب مسلمان یا کوئی بھی چھوٹی بڑی ذات کا ہی کیوں نہ ہو۔ حتیٰ کہ خود نول کشور بھی ان میں شامل تھے، جو اس قدر ڈرتے تھے کہ جوتوں کے ساتھ جانا تو دور کی بات، یہ اپنے پاؤں کو ہمیشہ دھو کر اپنے آفس میں آتے تھے۔ اشفاق احمد صاحب فرماتے ہیں کہ ادارے کے مالک نول کشور نے 2 ایسے کامگار رکھے ہوئے تھے جن کا کام صرف اور صرف یہ تھا کہ تمام دن ادارے کے مختلف کمروں کا چکر لگاتے تھے، اور جب کہیں کوئی کاغذ کا ٹکڑا جس پر قرآنی آیت لکھی ہوتی اور انہیں مل جاتا تو وہ انتہائی عزت سے اٹھا کر بوریوں میں جمع کرتے تھے، پھر اس کے بعد ان بوریوں کو عزت اور احترام سے زمین میں دفن کر دیا جاتا تھا۔ نول کشور جی کے ان کاموں کو دیکھ کر اکثر لوگ یہ کہا کرتے تھے کہ یہ ہندو ہو کر مسلمانوں کی کتاب کی کس قدر پیروی اور محبت و احترام کرتا ہے۔ پیارے دوستو، پھر وہ وقت آ پہنچا جب بر صغیر کی تقسیم کا اعلان ہو گیا۔ بر صغیر کو 2 ریاستوں ہندوستان اور پاکستان میں تقسیم کر دیا گیا تو نول کشور جی بھی لاہور سے ہجرت کر کے نئی دلی ہندوستان چلے گئے۔ ان کے ادارے نے وہاں بھی پہلے کی طرح قرآن مجید کی چھپائی اور پبلیکیشن کا کام شروع کر دیا۔ یہاں پر بھی قرآن مجید کے احترام کا ویسے ہی خیال رکھا جاتا تھا جیسے پہلے رکھا جاتا تھا۔ نول کشور جی کا یہ ادارہ بہت بلندی پر پہنچ گیا۔ وقت گزرنے کے ساتھ نول کشور بہت بوڑھے ہو گئے اور اب وہ کام پر نہ جاتے اور گھر پر آرام کرتے، جبکہ اس ادارے کا انتظام نول کشور جی کے بیٹوں نے سنبھال لیا۔ آخر نول کشور جی کا وقت آخر آ گیا۔ اشفاق صاحب فرماتے ہیں کہ نول کشور جی کو دیکھنے والوں نے اپنے تحریروں میں لکھا، یہ اکیلا ایسا ہندو تھا جسے موت سے کوئی ڈر نہیں لگتا تھا۔ اس کا چہرہ مسکراتا ہوا تھا، مرتے دم تک پازیٹیو سوچ اس کی رگ رگ میں شامل تھی۔ انہوں نے کبھی یہ محسوس نہیں کروایا کہ میرا یہ آخری پل ہے، میں موت کا منتظر ہوں، بلکہ اطمینان کے ساتھ، سکون کے ساتھ اپنے آخری پل گزاروں۔ اور پھر دوستو، اس کی موت کا وقت قریب سے قریب ہوتا گیا۔ پھر ایک دن ہوا کی طرح یہ اعلان گونج گیا کہ نول کشور جی انتقال کر گئے۔ ان کے انتقال پر ہندوستان سے ان کے دوست ان کے یہاں پہنچے۔ ایک بہت بڑی تعداد میں لوگ ان کی آخری الوداع میں شامل ہونے کے لیے شمشان گھاٹ پہنچے۔ ان کی میت کو چتا پر رکھا گیا، مگر جب چتا پر گھی ڈال کر آگ لگائی جانے لگی تو ایک انتہائی حیرت انگیز واقعہ ہوا۔ وہاں موجود سب لوگ حیران رہ گئے، کیونکہ ان کی چتا آگ نہیں پکڑ رہی تھی۔ دوبارہ پھر سے زیادہ گھی ڈالا گیا، لیکن پھر بھی ان کی چتا کو آگ نہ لگی، حتیٰ کہ مسلسل 7 بار یہ کوشش کرتے رہے لیکن ناکام رہے۔ یہ واقعہ ایک ناممکن اور ناقابل یقین واقعہ تھا۔ پہلے کبھی بھی ایسا نہ ہوا تھا۔ چند لمحوں میں ہی یہ خبر پورے دلی شہر میں پھیل گئی کہ نول کشور کی چتا کو آگ نہیں لگ رہی۔ لوگ یہ سن کر شمشان گھاٹ کی طرف دوڑے۔ وہ اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے تھے۔ سب لوگوں نے یہ سب ہوتے دیکھا تو ان کے رونگٹے کھڑے ہو گئے اور حیران پریشان تھے۔ یہی خبر جب جامعہ مسجد دلی کے امام بخاری تک پہنچی تو وہ بھی وہاں پہنچے۔ نول کشور جی امام صاحب کے بہت قریبی دوست تھے اور امام صاحب ان کے احترام قرآن کی عادت سے اچھی طرح آگاہ تھے۔ امام صاحب نے وہاں موجود پنڈتوں کو کہا کہ آپ ان کی چتا کو کبھی جلا نہیں سکیں گے، کیونکہ اس آدمی نے اللہ کی سچی کتاب کی عمر بھر جس طرح خدمت کی ہے اور جیسے احترام کیا ہے، جس کی وجہ سے اس کی چتا کو کوئی آگ نہیں لگا سکتا، اسی لیے بہتر ہے کہ ان کو عزت اور احترام کے ساتھ دفن کر دیا جائے۔ چنانچہ امام صاحب کی بات پر عمل کرتے ہوئے نول کشور جی کو شمشان گھاٹ میں ہی دفنا دیا گیا۔ اس واقعے کو دیکھنے کے بعد بے شمار ہندو پنڈت اور ہندو لوگ مسلمانوں کے شوق میں شامل ہونا شروع ہو گئے۔ اشفاق احمد صاحب فرماتے ہیں کہ یہ زندگی خدا کی دی ہوئی ایک بہت بڑی نعمت ہے، اور کامیاب ہوا وہ انسان جس نے اس ایک زندگی سے اپنی سینکڑوں زندگیاں بنا لی۔ مطلب یہ کہ اس دنیا میں آیا ہوا ایک انسان اگر سینکڑوں انسانوں کی زندگی سنوارتا ہے، 10، 20، 50 یا 1000 لوگوں کے لیے سبب ایمان بنتا ہے، تو گویا اس نے خود کی سینکڑوں زندگیاں سنوار لی، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ اللہ تعالیٰ ہمیں مرنے سے پہلے موت کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے،
اور دنیاوی لالچ میں آ کر بھٹکنے سے بچائے۔ آمین ثم آمین۔ پیارے دوستو کمنٹ باکس میں آمین ضرور لکھے، کیا پتا کس کا لکھا آمین کب قبول ہو جائے۔